اللہ الرحمن الرحیم. اس سے پہلے ایک نشست متفرق سوالات کی نظر ہو گئی تھی. میرا خیال یہ ہے کہ ہر نشست کا کوئی ایک موضوع ایسا رہنا چاہیے جس میں بات سے بات نکلے اور اس موضوع کے اطراف کا ہم جائزہ لے سکیں. آپ لوگ بات شروع کر سکتے ہیں. دیکھیے کہاں سے شروع کرتے ہیں اور کہاں تک پہنچتی ہیں. آج ہمارا ایک مشترکہ سوال ہے. اصل میں سوال یہ کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں بات کرتے ہیں تو ہم ان کے لیے ایک لفظ استعمال کرتے ہیں کہ وہ لامحدود. اسی طرح جب ہم وقت کی بات کرتے ہیں تو وقت کے لیے بھی جو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں وہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک لامتناہی چیز ہے. وقت کا آغاز کیا تھا کوئی نہیں جانتا, وقت کا اختتام کیا ہے کوئی نہیں جانتا. اور بعض دفعہ یہ ایز اے کوٹیشن بھی کہہ لیں یہ چیز یوز ہوتی ہے کہ وقت ہی شاید خدا ہے. تو اس چیز کو آپ کس نظر میں دیکھتے ہیں کہ کیا یہ واقعی ہی؟ کیونکہ کچھ جگہوں پہ پتا چلتا ہے کہ وقت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جب سوچا کہ میں کوئی چیز تخلیق کروں گا تو وقت کا آغاز تب سے ہوا. لیکن جس طرح ہم ایک نارمل سا ہمیں نہیں پتا کہ وقت کا آغاز کیا ہے, اس کا اختتام کیا ہے, کہ آیا جب صرف خدا تعالیٰ کی ذات تھی تو کیا وقت کا کوئی وجود نہیں تھا؟ ان کے ساتھ ہی یہ ریلیٹڈ ہے جو میں تھوڑے سے ایڈیشن کروں گی. جیسے اقبال نے کہا کہ عشق کی تنوین میں اثر رواں کے سوا اور بھی زمانے ہیں جن کا نہیں ہے. اور زمانے بھی ہیں جن کا نہیں کوئی نام. تو وہ اور زمانے کون سے ہیں جن کا نام نہیں ہے, جو آنکھوں سے پوشیدہ ہے, جو نگاہ کے سامنے نہیں ہے, جن کی تاریخ ہمارے سامنے رقم نہیں ہوتی, ان کے بارے میں کچھ ارشاد ہے. اس میں دو تین چیزیں جمع ہو گئی ہیں. پہلی چیز تو یہ سمجھ لیجئے کہ وقت کے دو پہلو ہیں. ایک وقت بالکل اضافی ہے اور وہ مختلف مخلوقات جس موقع و محل میں پڑی ہوئی ہیں ان کے لیے جو مکان یا سپیس اللہ تعالیٰ نے قائم کر دیا ہے اس سے پیدا ہوتا ہے. جیسے ہماری زمین کا ایک وقت ہے, ظاہر ہے کہ اگر اس زمین کی عمر شروع ہوگی تو اسی سے اس کا وقت بھی شروع ہو جائے گا. مریخ کا اپنا ایک وقت ہے, انسان کا وقت کا ایک اپنا تصور ہے. آئنسٹائن نے جب اپنا نظریہ اضافیت پیش کیا تو وقت کے ان پہلوؤں کی طرف توجہ دلائی اور یہ بتایا کہ کس طریقے سے وقت اضافی جہتوں میں ہمارے سامنے نمایاں ہوتا ہے. تو ایک تو وہ وقت ہے. اب ظاہر ہے کہ مثال کے طور پر کائنات ہے, جب اس کی ابتدا کی گئی ہوگی تو ایک لمحہ ہے جس سے اس کی ابتدا ہوئی ہے. بالکل. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں شب و روز آتے ہیں, اس میں سورج طلوع ہوتا ہے, اس سے وقت کا ایک تعین پیدا ہوتا ہے اور یہ چیز آگے بڑھتی چلی جاتی ہے. وقت کا ایک دوسرا پہلو وہ ہے جس کا تعلق اللہ تعالیٰ کی صفات سے. اللہ تعالیٰ کی صفات میں یہ چیز ہے کہ اس کو ہمیشہ سے بقا ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ کبھی کوئی ایسا زمانہ تھا جس میں اللہ نہیں تھا یا ایسا کوئی زمانہ آئے گا جس میں اللہ نہیں ہوگا. تو ایک وقت وہ ہے جو ذات خداوندی کے ساتھ قائم ہے, وہ اس کی بقا سے, اس کی صفت بقا سے منتظر ہوتا ہے, اس سے نکلتا ہے. اور ظاہر ہے کہ وہ ازلی اور ابدی ہے جس طرح اللہ کی صفات ازلی اور ابدی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ چونکہ باقی ہے, اول ہے, آخر ہے, تو اس لحاظ سے جو زمان اللہ تعالیٰ کے ساتھ متعلق ہوتا ہے یا اس کی صفت سے جس کا انتظار ہوتا ہے وہ تو ابدی ہوگا. اور ایک وہ زمان ہے جو ہمارے لیے پیدا ہوتے رہتے ہیں, یعنی اللہ کی رحمت ہے. اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ کی رحمت ایک وقت میں تھی اور ایک وقت میں نہیں تھی. اللہ تعالیٰ کی صفت تخلیق ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ایک وقت میں ان میں پائی جاتی تھی اور ایک وقت میں نہیں پائی جاتی. اللہ تعالیٰ اس کائنات کے نظم کو چلا رہے ہیں. اب اس کائنات کے نظم کو چلانے سے پہلے بھی, جب یہ کائنات وجود میں نہیں آئی تھی, اس وقت بھی ظاہر ہے کہ وہ نظم کو چلانے والے تھے, مالک اور خالق تھے. یہ صفات ان کے اندر ہمیشہ سے موجود ہے. یعنی ان کی ذات اپنی صفات کے ساتھ ہی ہمارے سامنے آتی ہے. تو اسی لحاظ سے ان کی بقا سے, یعنی چونکہ اللہ باقی ہیں, وہ کبھی فانی نہیں ہے, وہ اول بھی ہیں اور وہ آخر بھی ہیں, وہ باطن بھی ہیں اور وہ ظاہر بھی ہیں, تو اس لیے وقت کا ایک پہلو وہ ہے جو ذات خداوندی کے ساتھ قائم ہے. اور ذات خداوندی کے ساتھ جب وہ قائم ہوتا ہے تو اللہ کی صفت بقا کی وجہ سے وہ ازلی و ابدی ہو جاتا ہے. اور وقت کا ایک پہلو جو وہ ہے جو ہمارے ساتھ متعلق ہے. اس کا مطلب ہے جو وقت اضافی وقت جس کو ہم کہہ رہے ہیں, جو ہم اپنے لیے استعمال کرتے ہیں, اس کے لیے ہم جو یہ لفظ استعمال کرتے ہیں لامتناہی کا, وہ نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ اس کا ایک آغاز بھی ہے, ایک پوائنٹ ہے جہاں سے یہ شروع ہوا, اور ایک پوائنٹ ایسا ضرور آئے گا جہاں یہ ختم ہو جائے گا. اور جو لامت, تو اس کا مطلب ہے وہ کنفیوژن ہم لوگ خود کریٹ کر رہے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کا جو بقا کی وجہ سے جو وقت ہے اس کو ہم اپنے اضافی وقت کے ساتھ مکس کر رہے ہیں اور ہم اس کو ایک ہی سینس میں لے کے. اور انسان کی پیدائش اور اس کا جو اختتام ہے وہ اس کا وقت ہے. اس کا وقت اسی سے غلط فہمی پیدا ہوتی ہے. دیکھیے, ایک وہ وقت ہے جو مخلوقات کے ایک مخصوص موقع و محل میں آ جانے سے پیدا ہو جاتا ہے. میری پیدائش ہو گئی, ایک وقت کی ابتدا ہو گئی, مجھے زمین پر رکھا گیا, اس میں چاند سورج کی ایک خاص گردش وجود میں آ گئی, اس سے ایک وقت پیدا ہونا شروع ہو گیا. تو یہ تمام اضافی اوقات ہیں.
اور یہ پیدا ہوتے رہتے ہیں، یہ ختم ہوتے رہتے ہیں، اور اسی طریقے سے ان میں تغیرات اور تبدیلیاں بھی آتی رہتی ہیں، اور ان کا جو شعور ہمیں حاصل ہوتا ہے یہ بھی بڑی حد تک اضافی ہوتا ہے. یعنی آپ یہ دیکھیے نا کہ جدائی کی گھڑیاں مہینوں میں گزرتی ہیں اور خوشی کے پل اور خوشی سیکنڈوں میں گزر جاتے ہیں. بعض اوقات اس کے مہینے ایسے ہوتے ہیں کہ لمحوں میں ختم ہو جاتے ہیں. تو اس میں ہماری نفسیات متعلق ہوتی ہے، زمان متعلق ہوتا ہے، ہمارے گرد و پیش کا مکان متعلق ہوتا ہے، ہمارا اپنا مقام کیا ہے اس کے اثرات اس پر ہوتے ہیں. تو یہ تو اضافی پہلو ہے وقت کا، لیکن وہ وقت جو اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے، یعنی اللہ تعالیٰ کی بقا کی صفت سے جس کا انتظار ہوتا ہے، وہ ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات ہی کی طرح ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، وہ ان کے ساتھ قائم ہے. اور چونکہ ان کا کوئی اول نہیں ہے، ان کا کوئی آخر نہیں ہے، یعنی ایسا نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی یہاں سے ابتدا ہوئی ہے اور یہاں اس کا خاتمہ ہو جائے گا. وہ ہمیشہ سے ہیں، وہ ہمیشہ رہیں گے. ظاہر ہے یہ ہماری تعبیریں ہیں جو ہم اختیار کرتے ہیں. قرآن نے اس کو بیان کیا کہ ہو الاول والآخر والظاہر والباطن، یعنی اللہ ہی اول ہے، اس سے پہلے کچھ نہیں تھا، اللہ ہی آخر ہے، اس کے بعد کچھ نہیں ہوگا، اللہ ہی ظاہر ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ یہاں موجود ہے اور اس کے اوپر کوئی چیز ہے، اللہ ہی باطن ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ایک چیز ہے جس کے نیچے اللہ واقع ہے. تو اس لحاظ سے قرآن مجید نے یہ بتا دیا کہ زمان اور مکان کے جو ہمارے تصورات ہیں اللہ تعالیٰ ان سے بالا ہے. دو چیزیں اول اور آخر کے الفاظ زمان میں ہمارا جو تصور پیدا ہوتا ہے اس سے اللہ کو بالا تر قرار دیتی ہے، اور جو ظاہر اور باطن کا ہے وہ مکان کے بارے میں جو ہمارا اسپیس کے بارے میں تصور پیدا ہوتا ہے اس سے اللہ تعالیٰ کو بالا تر. یعنی وقت کی ایک سے زیادہ تعریفیں کی جا سکتی ہیں ہر جگہ. کرنے کی بات یہ ہے کہ وہی وقت ہمارے ہاں 24 گھنٹوں کے ایک خاص نظام میں بندھا ہوا ہے، وہی مریخ میں کسی اور نظام میں بندھا ہوا ہے، چاند میں کسی اور نظام میں بندھا ہوا ہے. آپ دیکھیے وزن، ہمارا وزن ہماری کشش کے لحاظ سے اور ہے، چاند پر جا کر اور ہو جائے گا، کسی اور جگہ کو اور ہو جائے گا. تو مخلوقات کے معاملات اضافی ہیں بنیادی طور پر، یعنی وہ ہمارے موقع محل مقام اور ہمارے تعینات سے پیدا ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی صفت بقا سے جو وقت کا انتظار ہوتا ہے اور جو تصور پیدا ہوتا ہے وہ ظاہر ہے کہ ازلی و ابدی ہے، ان دونوں کو الگ الگ رکھتے ہیں. پچھلی بحث سے یہ چیز تو ثابت ہوگی کامل صاحب کہ گاڈ جو ہے اسے آپ نے ٹائم اینڈ اسپیس اس کی جو لمیٹیشن ریسٹرکشن تھے اسے تو آزاد کر دیا. لیکن جو بہت امپورٹنٹ کنسیپٹ فزکس کا ساتھ میٹیریل فزکس کا ساتھ آ جاتا ہے وہ ہوتا ہے میٹر کا. اب ٹائم اینڈ اسپیس سے مبرہ تو وہ چیز ہے لیکن ظاہر ہے وہ ایگزسٹ کر رہی ہے، تو وہ کس فارم میں ایگزسٹ کر رہی ہے؟ دیکھیے یہ جو آپ کا سوال ہے یہ اصل میں اس سے اوپر ایک سوال تک پہنچ جاتا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ ہم ذات خداوندی کو کیا اس کائنات میں رہتے ہوئے متعین کر سکتے ہیں. یعنی ذات خداوندی کو متعین کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کیا ہم یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اس کا کوئی جسم ہے، اس کی کوئی جہت ہے، جس طرح ہم چیزوں کو دیکھنے کے عادی ہیں اسی طرح کی وہ کوئی شے ہے؟ ظاہر ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا، یہ ممکن نہیں ہے. یعنی ہم تو اصل میں مادی اشیاء کو دیکھنے کے عادی ہیں. ہمارے ہاں جو چیز ہمارے پاس موجود ہے وہ نفس اور مادہ ہے، اور ان دونوں کو ہم جانتے ہیں اور ان کی بنیاد پر کچھ قیاس بھی کر سکتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کیا ان محدودیتوں کے اندر ہے؟ ایسا نہیں ہے. یہ جو میں نے وقت کے بارے میں بھی آپ کو کہا تو میں نے عرض کیا کہ ہمیں یہ معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفت بقا ہے، یعنی وہ اول و آخر ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ ایک وقت میں شروع ہوا ہے اور ایک وقت میں ختم ہو جائے گا. تو اس لیے اس سے زمان کا ایک تصور تو ہم پیدا کر لیتے ہیں، لیکن ذات خداوندی کی صفات کو ہم کچھ سمجھتے ہیں، ذات کیا ہے اس کو جاننے کا ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے. اور یہ انسان کو بتایا گیا ہے، سکھایا گیا ہے یہ کہ انسان کیا سیکھ سکتا ہے، کیا جان سکتا ہے. وہ ان چیزوں کو جان سکتا ہے جو اس کے حواس کے دائرے میں آتی ہیں، اور ان پر قیاس کر کے وہ نامحسوس کا استنباط کر لیتا ہے، یعنی محسوس کو سامنے لاتے ہیں اور اس سے نامحسوس نکال لیتا ہے. ذات خداوندی کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو ہم یہاں کسی مماثل شکل میں بھی، ادنا شکل میں بھی دیکھ سکیں. یہی وجہ ہے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ خواہش ظاہر کی کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، تو قرآن مجید نے یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ بات سمجھانے کے لیے کہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کا جلوہ دکھا نہیں سکتے، مسئلہ یہ ہے کہ انسان اس کا تحمل نہیں کر سکتا، یعنی یہ انسان کے حدود سے باہر ہے. تو ایک تجلی پہاڑ پر ہوئی اور سیدنا موسیٰ اس کو برداشت نہیں کر سکے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ دیکھو جب تم اس کو برداشت نہیں کر سکتے تو پھر اس طرح کی خواہش بھی تمہیں نہیں کرنی. اگر اس کی انفلامیشن ہوتی ہے تو اتنی بڑی کائنات بن جاتی ہے، اگر وہ اس کو سمیٹا جاتا ہے تو وہ ایک بلیک ہول بن جاتا ہے. آخر میٹر کا جو آغاز ہے اور جو اس کی کہیں سے تو کوئی ابتدا ہے نا، اس کے حوالے سے آپ محسوس سے جب آپ لامحسوس کو ڈیٹرمن کرتے ہیں تو اسٹینڈرڈ سفیر کی تک کچھ نہ کچھ آپ بناتے ہیں. گریویٹی کی آپ ایگزامپل لے لیں، آپ اس کو دیکھ نہیں سکتے لیکن کچھ اسٹینڈرڈ ہیں اس کے،
کہ یہ یہاں پہ سر فلکچویٹ کرتی ہے اس طرح یہ ورک آن کرتی ہے. فزکس کے اگر آپ روح سے دیکھیں خاص طور پہ ماڈرن فزکس میں یا تھیوریٹیکل فزکس میں, تو اس میں سب سے بڑا معمہ یا سب سے بڑا کوشچن جو پوری دنیا کے سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جو جتنی ساری فورسز ہیں جو اس یونیورس کو کر رہی ہیں, پہلے پانچ تھیں پھر ڈاکٹر عبدالسلام اور ان کی ایفرٹس تھیں تو اب چار رہ گئیں, کہ اگر آپ ان کو گرینڈ ان کو یونیفائڈ کر لیتے ہیں یونیفائی کر لیتے ہیں اس کو وہ نام دیتے ہیں گرینڈ یونیفائڈ فورس کا یا گرینڈ یونیفائڈ تھیوری کا. سو وہ بیسیکلی ایک گاڈ ہے کیونکہ وہی فورسز ہیں جو پوری کائنات کو رن کر رہی ہیں. اس کے متعلق یہ بات یہ ہے کہ قرآن مجید اس کی تردید کرتا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ یہ پوری کی پوری کائنات اللہ تعالیٰ کے کون سے وجود میں آئی ہے, یعنی ایسا نہیں کہ ذات خداوندی نے تعینات قبول کر لی ہیں. ایک چیز یہ ہے نا جس طرح کہ وحدت الوجود کا فلسفہ بیان کرتا ہے کہ اصل میں وجود ذات باری کا ہے, وہی حقیقی وجود ہے. یہ جو ہمیں تعینات نظر آ رہے ہیں اشیاء کی صورت میں, تنزلات کی صورت میں, کوئی چیز ایک شکل میں ہے کوئی دوسری شکل میں ہے, مادے کی صورت میں, نفس کی صورت میں, ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ جس طرح کسی چیز کے ظلال یا کسی چیز کے سائے ہوتے ہیں, یا خواب میں آپ تمثیلی صورتیں دیکھتے ہیں, یہ اپنی کوئی حقیقت نہیں رکھتے. اصل حقیقت اور اصلی وجود اللہ تعالیٰ ہی کا ہے. ایک نقطہ نظر یہ ہے, لیکن قرآن مجید اس کی تردید کرتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ ذات خداوندی کو نہ اس پر قیاس کرو, نہ اس طرح سمجھنے کی کوشش کرو, نہ وہ تمہاری گرفت میں آ سکتی ہے. وہ جہت سے بالا تر ہے, وہ حدود سے بالا تر ہے. اس کے بارے میں ذات کی حیثیت سے تم کچھ نہیں جان سکتے, اس لیے کہ تمہارے اندر وہ چیز ہی موجود نہیں ہے جس کی بنیاد پر اس کو سمجھایا جا سکے. البتہ اس کی صفات کو تم سمجھ سکتے ہو, اور صفات کو اس لیے سمجھ سکتے ہو کہ اس کی صفات کا کچھ پرتاؤ تمہارے اندر بھی موجود ہے. رحمت تمہارے اندر بھی موجود ہے تو اس کی رحمت کا بھی کچھ اندازہ کر سکتے ہو. تخلیق کا تم بھی ایک مزاج رکھتے ہو, اس لیے اس کی تخلیق کو بھی کسی حد تک سمجھ سکتے ہو. یہی معاملہ باقی صفات کا ہے. تو صفات کے لیے تو کچھ نہ کچھ علم انسان کو دیا جا سکتا ہے. چنانچہ قرآن نے اپنے اللہ تعالیٰ کی معرفت کے سارے بیان کی بنیاد صفات کے بیان پر رکھی ہے, وہ صفات ہی کو بیان کرتا ہے, ذات خداوندی کا معاملہ یہ نہیں ہے. تو اس چیز کو قرآن نے واضح بھی کیا, یہ بتایا کہ دیکھو تمہیں اس کائنات کے بارے میں یا اس سے ماورا عالم کے بارے میں جو باتیں بتائی جاتی ہیں اس میں بھی ہم متشابہات کا اسلوب اختیار کرتے ہیں. یعنی دنیا کی کسی چیز کو لیتے ہیں اور اس کے ساتھ تشبیہ دے کر, اس کے مماثل قرار دے کر اس بات کا کوئی تصور قائم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے یہ طریقہ بھی اختیار نہیں کیا جا سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی ذات کے حد تک کوئی مماثل یا متشابہ چیز بھی ہمارے پاس موجود نہیں ہے. تو یہ چیز ہے جس کو سمجھنا تمہارے لیے ممکن نہیں ہے. اس کی صفات کا تصور البتہ تم کر سکتے ہو. تو اس میں ظاہر ہے کہ مغرب مشرق کے فلسفوں میں وحدت الوجود ایک پورا نقطہ نظر رہا ہے, اور اس میں کائنات ہی کو اس طرح دیکھا جاتا ہے کہ جس میں ذات خداوندی ہی اصل حقیقت قرار پا جاتی ہے. اور پھر آپ اس کو تعینات کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو کائنات, حقیقت کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ذات خداوندی. لیکن قرآن مجید اس کو قبول نہیں کرتا, اور وہ یہ کہتا ہے کہ یہ جو وحدت تمہیں نظر آ رہی ہے, جس وحدت کی طرف بڑھ رہے ہو, یہ جیسے آپ نے فرمایا کہ طبعیات میں مختلف قوتیں اب آہستہ آہستہ کم ہوتی چلی جا رہی ہیں, تو وہ آخری وحدت بھی اصل میں وہ ہوگی جس میں تم اس جگہ پہنچو گے کہ قول یا ارادہ الہی وہ اصل میں کائنات کے تعینات کی صورت اختیار کر رہا ہے, نہ کہ خود ذات خداوندی. تو جب انسان اس لمٹ تک پہنچ جائے گا, کیونکہ جیسا ابھی ہم بات کر رہے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں تو کچھ نہیں جان سکتے, لیکن اگر ایک لمحہ وہ آتا ہے اس کائنات پہ کہ جب سائنسدان اس قابل ہو جاتا ہے کہ وہ ان ساری فورسز کو اکٹھا کر کے اور اس کال کی حقیقت کو جان لے, تب اس وقت میں ہماری اس دنیا پہ کس قسم کا اس کا کیا افیکٹ ہوگا اس دنیا پہ؟ اگر فرض کر لیجئے کہ کال کی حقیقت جان بھی لی جائے, کیونکہ وہ تو کال ذات کی وہ ایک صفت ہی ہے, یعنی خود کال بھی ذات سے صادر ہوتا ہے. جس طرح مثال کے طور پر میں کوئی چیز تصنیف کرتا ہوں, کوئی چیز بولتا ہوں, کوئی بات کہتا ہوں, تو مجھ سے جو بات نکل رہی ہوتی ہے وہ اگر فرض کر لیجئے کہ اپنی ایک حقیقت رکھتی ہے, یعنی اپنی ایک طبعیاتی حقیقت بھی رکھتی ہے, تو آپ اسی تک پہنچیں گے زیادہ سے زیادہ. میری ذات آپ کی گرفت میں نہیں آئے گی. تو یہ ساری جتنی ہماری جدوجہد ہے یہ بھی اصل میں وہیں پہنچ جائے گی. یعنی ارادہ الہی جس کو قرآن بیان کرتا ہے نا, کہ اللہ تعالیٰ جب یہ چاہتے ہیں تو وہ تخلیق کرے, وہ کہتے ہیں کن, یعنی وہ گویا ایک کلمہ بولتے ہیں, اور وہ کلمہ ہے جو پھر تعینات اختیار کرتا چلا جاتا ہے. ان کی تخلیق کا پروسیس یہ بیان ہوا ہے. تو آپ اس آخری کلمے تک پہنچیں گے تو وہ وحدت آپ تلاش کر لیں گے. اسی جانب بڑھ رہے ہیں ہمارے جو صوفی حضرات عرفان اور شہود کے ذریعے سے وحدت کا سراغ لگاتے ہیں, وہ بھی اصل میں اسی کلمے کی وحدت دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو کلمہ ذات باری سے صادر ہوا ہے, وہ ذات باری نہیں ہے یا ذات باری کا حصہ نہیں ہے. بالکل اسی طرح جس طرح میرا قول مجھ سے صادر ہوتا ہے,
میری بات مجھ سے صادر ہوتی ہے لیکن وہ میری ذات کا حصہ نہیں ہے، وہ بھی میری ایک صفت تکلم کا ظہور ہے در حقیقت. تو یہ آخر میں پہنچنے کے بعد بھی ایسا نہیں کہ ہم اس حریم ذات میں داخل ہو جائیں گے، اس میں داخل ہونے کا کوئی راستہ، یعنی علم کا جو اختتام ہے وہ ہی حرف آغاز ہے، وہی حرف آغاز. یعنی ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اس جگہ پہنچ جائیں. اور دیکھیے بات یہ ہے کہ علم صرف یہی نہیں ہے کہ آپ ہر چیز کو جان لیں، بہت بڑا علم یہ بھی ہے کہ آپ یہ جان لیں آپ کیا نہیں جان سکتے. صحیح. یعنی یہ جان لینا بھی بہت بڑا علم ہے. آپ دیکھیں سائنس کی یہ جدید سائنس کی جو ترقی ہوئی ہے کہاں سے ہوئی ہے؟ یہ ایک اعتراف عجز سے ہوئی ہے. یعنی پہلے ہمارا فلسفہ زیادہ تر ما بعد طبیعیات کے مسائل سے دلچسپی رکھتا تھا، وجود کی بحث صدیوں تک فلسفے پر چھائی رہی. یہ تو کانٹ ہے جس نے وجود کی بحث کا رخ علم کی طرف موڑا، ورنہ عام طور پر وجود کیا ہے، بینگ کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، اسی کو زیادہ تر موضوع بنایا جاتا تھا. یعنی یہ جو معلول جس کو ہم کہتے ہیں، جس کی علت تلاش کی جاتی ہے، اس کو ہی زیادہ تر موضوع بنا کر اس کے اوپر غور کیا جاتا تھا. اور پھر اس کے اندر کیونکہ ایک بڑی مشترک حقیقت موجود ہے اور وہی حقیقی محسوس ہوتا ہے، بینگ یہ جو اصل میں تعینات قبول کر لی ہے، تو یہ بہت موضوع بن گئی ہوئی تھی. سائنس نے فیصلہ کیا، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم ما بعد طبیعیات میٹا فزکس کی طرف راستہ نہیں پاتے، یعنی ہمارے پاس کوئی ذرائع نہیں وہاں جانے کے، بہتر یہ ہے کہ ہم وائے کے بجائے ہاؤ کے ساتھ اپنی دلچسپی پیدا کریں یہ سب کیسے ہو رہا ہے. تو چنانچہ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انسان اپنے حدود میں آ گیا تو بڑی ترقی شروع ہو گئی. لیکن انسان اپنے اس حد سے آگے بڑھ کے جب چاہتا ہے کسی چیز کو متعین کرنا تو راستہ کوئی نہیں ہے. دیکھیے اس وقت ہمارے پاس 3000 سال کی کم و بیش فلسفے کی تاریخ ہے، اس سارے کا آپ مطالعہ کر لیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اس میں آپ کو کوئی نتیجہ حاصل نہیں ہوتا. یعنی جو بڑے سے بڑا سائنٹیفک نظریہ پیش کیا گیا وہ یہی وحدۃ الوجود کا نظریہ ہے، لیکن قرآن مجید اس کی تردید کر دیتا ہے. اور ایسا ہونا بھی چاہیے، اس کی وجہ یہ کہ ان تعینات کی وحدت کے باوجود اسے ذات خداوندی کی حقیقت قرار دینا یہ ایک بڑی بات ہے جو منہ سے نکالتے وقت 1000 بار سوچنا چاہیے. جب حدود متعین فرما دی گئی ہیں اور جب بتا دیا گیا کہ انسان کی کتنی ہی انسان ترقی کر لے اور انسانی ترقی کتنے ہی عروج تک پہنچ جائے اور انسان کی لمٹس جو ہیں وہ اس میں ہی رہے گا، تو پھر یہ اتنے ہزاروں لوگ علم و فن کا سہارا لے کے، اپنے ادب کا سہارا لے کے، یا اپنی جو ان کی دماغی سطح ہوتی ہے اس کا سہارا لے کے خدا کی پہنچ اور جستجو میں جو جاتے ہیں، تو ان کو اس کون و مکان کی تلاش میں کیا حاصل ہوتا ہے؟ یہی بات یہ ہے کہ آپ اپنی ساری قوتوں اور صلاحیتوں کو اس عالم طبیعیات کے اندر کار فرما کیجیے. اس سے آپ کو زندگی سنوارنے کے آداب حاصل ہوں گے، اس سے سوشل سائنسز کے اصول نکلیں گے، اس کی بنیاد پر آپ اس عالم طبیعیات کے قوانین دریافت کریں گے. اس سے آپ کے لیے یہ دیکھیے کیسے اکتشافات اور کیسی ایجادات آپ کے سامنے آ رہی ہیں، یہ سامنے آئے گی. یہ کوئی معمولی میدان نہیں ہے، خدا بننے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. یعنی ہر مخلوق کو اپنے حدود پہچاننے ضروری ہے. تو اس معاملے میں اللہ تعالیٰ نے یہ کیا ہے کہ جتنا علم انسان کے لیے ذات خداوندی کا اور صفات الہی کا ممکن تھا وہ اپنے نبیوں کے ذریعے سے دے دیا ہے. اسی وجہ سے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ مسلمانوں کو اس کی ضرورت نہیں تھی کہ وہ اپنے آپ کو ما بعد طبیعیات میں خام خواہ غلطان کریں. اس میں تو ان کے پروردگار نے جتنا علم ممکن تھا وہ دے کر اپنے پیغمبر کے ذریعے سے اپنی کتاب ان کے ہاتھ میں پکڑا دی. اس میں ان کو اس کو پڑھنا چاہیے، اس کا مطالعہ کرنا چاہیے. اور اس کتاب کا اصلی کبال یہی ہے کہ وہ انسان کو اس کے حدود بتاتی ہے اور یہ بتاتی ہے کہ تمہارا علم کہاں ختم ہو جاتا ہے اور کہاں سے آگے تمہیں نہیں جانا چاہیے. چنانچہ دیکھیے نا، ایک جلیل القدر پیغمبر کو توجہ دلائی گئی کہ یہ جو کچھ تم کہتے ہو کہ ذات خداوندی کو اپنی گرفت میں لے آؤ، یہ ممکن نہیں ہے. پھر بتایا گیا کہ لا تدرک الابصار، یعنی وہ چونکہ ہمارے حواس کو اور تمام ذرائع ادراک کو پیدا کرنے والا ہے، وہ تو ان کو پا لیتا ہے، لیکن ہمارے حواس اور ہمارے ذرائع ادراک اس کو نہیں پا سکتے. تو اس طرح انسان کو یہ بتایا گیا کہ تمہارے لمٹس یہ ہیں، تمہارے حدود یہ ہیں، اور اپنے حدود کو جاننا بہت بڑا علم ہے. یہ عالم طبیعیات معمولی عالم نہیں ہے، ہمیں اپنی ساری جد و جہد کا محور اس کو بنانا چاہیے. دیکھیے مسلمانوں کے ہاں جو ہماری ذہین عناصر تھے، جو غیر معمولی ذہانتیں ہمارے یہاں پیدا ہوئی ہیں، انہوں نے ما بعد طبیعیات کے مسائل کو اپنا اصل موضوع بنایا. میں جو توجہ دلا رہا ہوں وہ یہ کہ ہمارے پاس قرآن مجید موجود تھا، اس وجہ سے ہمیں اس کی ضرورت ہی نہیں تھی. ہماری توجہات کا مرکز یا تو قرآن اور اس کا فہم بننا چاہیے تھا، اور یا طبعی علوم بننے چاہیے تھے. جب یہ دونوں چیزیں ہمارے ہاں ہماری توجہات کا مرکز نہیں رہیں، تو یہی چیز دنیا میں ہمیں پیچھے لے جانے کا باعث بن گئی. کیونکہ ما بعد طبیعیات کے علوم میں انتہائی اشتغال کے باوجود بھی حیرانی اور سرگردانی کے سوا آپ کے سامنے کچھ بھی نہیں آ سکتا. جبکہ اللہ کی کتاب آپ کو صحیح حدود بتاتی ہے، یہ بتاتی ہے کہ آپ کیا جان سکتے ہیں، یہ بتاتی ہے آپ کیا نہیں جان سکتے. جتنا جان سکتے ہیں اس کے بارے میں آپ کو بڑا واضح علم دیتی ہے،
اور پھر آپ کی توجہات کو اس کائنات کی طرف موڑ دیتی ہے تاکہ اس عالم طبعیات کا آپ مطالعہ کریں، یہ جو آپ کی فزیکل دنیا ہے اس کا مطالعہ کریں، اور اس کا مطالعہ کر کے یہ جاننے کی کوشش کریں کہ اس میں کیا قوانین کار فرما ہے، کیونکہ اس کے ذریعے سے آپ اپنی معیشت کو، اپنی معاشرت کو، اپنے تمدن کو، اپنی تہذیب کو، یہ سب کچھ دے سکتے ہیں جو آپ دے رہے ہیں، اور اسی کا یہ نتیجہ نکلتا ہے جب یہ آپ ان علوم میں اشتغال پیدا کرتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے آپ اللہ تعالیٰ کی بھی وہ معرفت حاصل کرتے ہیں کہ جو معرفت آپ کے ایمان کو محکم کرنے کا باعث بنتی ہے۔ ایک آدمی ننگی آنکھ سے اس کائنات کو دیکھتا ہے، ایک آدمی دوربین سے اس کائنات کو دیکھتا ہے، ایک آدمی علمی اور عملی جدوجہد سے اس کائنات کو دیکھتا ہے، علمی جہاد سے اس کائنات کو دیکھتا ہے، ظاہر ہے اس کی معرفت میں اور ہماری معرفت میں بہت فرق واقع ہو جاتا ہے۔ تو اس معرفت کا ذریعہ بھی یہ علوم بنتے ہیں، کیونکہ اصل میں یہ عالم ہی ہے جو اللہ کی آیات ہمارے سامنے پیش کرتا ہے، اور اسی کو دیکھ کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی اس راہ سے کوئی گیا ہے، کہہ دیتی ہے شوقی نقش پاس۔ وقت ختم ہو گیا، اس نشست کو اس پر ختم کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ خطوط کے ذریعے اپنے سوالات بھیجنا چاہے تو اس کے لیے میں آپ کو پوسٹل ایڈریس بتا دیتی ہوں۔ انچارج پروگرام مکالمہ، پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر، 21 محمود غزنوی روڈ، لاہور۔ اور اگر آپ ای میل کرنا چاہیں تو اس کے لیے mukalma@etv.com.pk